وزیر برائے ویلفیئر پنجاب کرنل ریٹائرڈ ہاشم ڈوگر کا لیبرٹی دوپٹہ مارکیٹ کا دورہ، تاجروں نے شکایات کے امبار لگا دیے، کہتے ہیں ضلع انتظامیہ کی جانب سے بلا وجہ تنگ کیا جا رہا ہے۔ صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ تاجروں کو بلا وجہ تنگ کرنے کی کسی کو اجازت نہیں، پی ٹی آئی حکومت ایسی پالیسیاں لا رہی ہے جس میں کاروباری سرگرمیاں پروان چڑھیں گی۔ ہماری گورنمنٹ ہے یہ بہت ہی زیادہ تاجر فرینڈلی اور عوام دوست حکومت ہے، تو ہم اپنے تاجروں کو ہر وہ سہولت مہیا کریں گے کہ جس سے ان کا اپنا بھی بہتری ہو اور آگے عوام کی بھی بہتری۔ کرنل ریٹائرڈ ہاشم ڈوگر نے لیبرٹی مارکیٹ کا بھی دورہ کیا۔ کیمرہ مین اکرام شاہ کے ساتھ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔